نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے میں اپنے تمام معزز مہمانان گرامی جو اس خوبصورت اور پاکیزہ تقریب میں تشریف لائے دل کی اتھا گرائیوں سے انہیں خوش آمدید عرض کرتا ہوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میری بہت بڑی خوش نصیبی اور خوش بختی ہے کہ عالم اسلام کے شعرا آفاق علماء و مشائخ جن سے وقت لینے کے لیے کئی کئی مہینے بلکہ اگر میں کہہ دوں کئی کئی سال درکار ہوتے ہیں انہوں نے ہماری اس دعوت کو راولپنڈی کے دور و دراز ایک گاؤں میں دی گئی دعوت کو قبول فرمایا اور انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد ہمارے تمام مہمانان گرامی تشریف لا رہے ہیں ابھی عالم اسلام کے شعرا آفاق ثنا خان جناب محمد ریحان روفی صاحب اپنے ساتھیوں سمیت تشریف لائے اللہ تعالیٰ نے ظاہری شکل و صورت اور حسن سے بھی نوازا ہے لیکن جب سرکار کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کرتے ہیں تو ایک نیاز روحانی قلبی سکون اور محفل کے اندر ایک ذوق اور شوق پیدا ہو جاتا ہے میرے بہت ہی عزیزم ثاقب صاحب نے اور جناب فیصل نقشبندی صاحب نے اپنے خوبصورت انداز میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اپنے انداز میں نذرانہ عقیدت پیش کیا ابھی تھوڑی دیر بعد عالم اسلام کے ایک اور شعرا آفاق ثنا خان صاحبزادہ سید زبیب مسعود صاحب آپ بھی ابھی ان کا فون آئے میں سسرال پہنچ گئے ہوں وہ بھی تشریف لا رہے ہیں اور عالم اسلام کے نامور خطیب اگر میں یہ کہہ دوں خطیب الاثر علامہ مفتی جمال الدین صاحب بغدادی کلندری وہ بھی انشاءاللہ ان قریب پہنچنے والے ہیں یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل خرابی ہو گئی تھی جس کی وجہ سے ہمیں دشواری پیش آ رہی ہے بسا اوقات ایسا ہو جاتا ہے لیکن اس میں مجھے اور آپ کو بھی سوچنا ہوگا کہ ہمارے چاہنے ماننے والے بھی بڑے نازک مزاج ہیں وہ بھی اس وقت تشریف لاتے ہیں جب جوبن کے خطیب مقرر ناز خان پہنچ جائیں اور جب ٹیلی فون کرنا شروع کرتے ہیں تو جناب فلاں صاحب کی کب تقریر ہوگی فلاں صاحب کی کب تقریر ہوگی فلاں کا کب خطاب ہوگا میں ان سے یہی عرض کرتا ہوں کہ اگر آپ اس محفل میں شمولیت کے لیے آ رہے ہیں تو پھر اس کے پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ کوئی کب آئے گا آئیں شامل ہو جائیں جس وقت آپ آئیں گے آپ اس ثواب کی نیت سے آئیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بے حد اجر و ثواب عطا فرمائے گا کیونکہ انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے جس نیت سے آپ شامل ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان نیتوں کی وجہ سے اتنا ہی اجر و ثواب عطا فرمائے گا اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اور عقیدت نصیب فرمائے تشریف لاتے ہیں نہ فیصل نقشبندی صاحب اور اپنے خوبصورت انداز میں روفی صاحب کو اور ان کے ساتھیوں کو دعوت دیتے ہیں